صلي على سيدي محمد محمد وعلى آله وصحبه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فرمایا کہ جب تک معاف زیادہ ہو جائے گا
اور ہر آدمی قرآن کا علم حاصل کرے گا، بچہ بھی، بوڑھا بھی، جوان بھی، غلام بھی، آزاد بھی، عورت بھی. اس وقت تک یوشف کو قائل نہ یقین مال اللہ سے لایا تھا کہ ہوئی فقط تراز القرآن. یہ جتنے فتنے ہیں نا اہل سنت میں، یہ معاذ بن جبل پہلے سے پا رہے ہیں. میں کب آئے گا ایک آدمی قرآن کا علم حاصل کرے گا، پھر کہے گا یار لوگ میرے پیچھے نہیں چلتے، بجن کیا بجا کر کے میں نے قرآن تو پڑھ رہا. یہ بیماری سب کو لے کے میں میرے مینو لوگ مندے کیوں نہیں، مال اللہ سے لایا تھا کیوں نہیں، کیا ہو گیا لوگوں کو؟ تو میں عالم تو ہوں، میں مفسر قرآن بھی ہوں، میں شیخ الحدیث بھی ہوں، تو لوگ میرے پیچھے کیوں نہیں چلتے، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو پھر وہ خود کہے گا کہ یہ لوگ میرے پیچھے اس وقت تک نہیں چلے گے حتی ابتدع لہم غیرہ. جب میں ان کے لیے جب تک ایک نیا راستہ نہیں لے کر آؤں گا، جب تک قائد انقلاب نہیں بنوں گا، اور جب تک میں دیت کا انکار نہیں کروں گا، حتیٰ اب ہر جب ہم گیا یہ معاذ بن جبل مسند اشار پر بیٹھ کر فرما لے ایک وقت آئے گا کہ اہل سنت و جماعت کے اندر ظاہر ہے بڑے بڑے لوگ موجود ہوتے ہیں، چھوٹے گم ہو جاتے ہیں. چھوٹا کہتا ہے نہیں، مجھے لوگ کیوں نہیں علامہ کہتے بھائی، مجھے ڈاکٹر صاحب کیوں نہیں کہتے؟ من پتا ہے نہیں ڈاکٹر صاحب نے کیا ہوئے کینیڈا میں بیٹھنے میں جلدی پڑھنے اپنے آپ میں اعلیٰ حضرت علی بھی مجھے مدینہ پاک تو مجدد پڑھ گیا ہوں، یہ کینیڈا میں بیٹھ کے مجدد پڑھا تھا. انہوں نے کہا جی میرے پیچھے لوگ کیوں نہیں چل رہے؟ انہوں نے کہا تو تیرے پیچھے تمام لوگ چل رہے ہیں، ساری ملت کھڑی ہے، علماء کھڑے، شیوخ کھڑے، یہ سارے کہہ رہے ہیں مقابلہ تین چکر کام کیتا. انہوں نے کہا سارے کہہ رہے ہیں، میں بڑے نوی دل کر پھر میں لوگ کہنے نہیں، میں آپ آج کی بات نہیں، میں تو سیاست کے اندر سے بات بیان کر رہا ہوں. سبحان اللہ، یہ تو معاذ بن جبل نے فرمایا ایک وقت آئے تو ویسے بھی میرے آقا نے فرمایا کہ غیر آل و علم سے کھانا ہی نہیں دیئے جو زیر کے گاڑے تھے، موتیاں تھے، سونے تھے، ہیرے جواہرات میں تھے، آل کھانا ہے تو تمہاری کوئی پڑی نہیں. ایک یہ ہے نا تو آڑی ذمہ داری بھی کسی کے لیے پڑے گا حاصل کرنا ہے، کسی بے فہمی میں کسی کو پڑھنا ہے، ایک ہے اساتذہ کی ذمہ داری. جڑا غیر عالم علم سے کام میں چند لڑکے دکھا دے کوئی ڈالر سے وکی پہ ہوئے، کوئی یعنی سنت سے سوچے کی تھی پھرتا ہوئے، کوئی صرف کسی کی چمک تمک کے پگڑیاں کے ادارے میں کے کہ کبھی نہیں جی ہوگا غلط بندہ ہے کہ اتنے ادارے کے میں بڑھائے. حضرت جی میں علماء تو اڑے نال خطاب کر رہا ہوں، علماء نال نہیں. ابو داؤد شریف کے اندر بھی حدیث ہے عبداللہ بن عمر کا ایک یار بندہ سی ان کے شام آتا، آپ کو پتا چلے بھائی وہ حدیث تقدیر کے بارے میں دم کرنا، آپ نے ان خط لکھا، آپ نے فرمایا ان ابو بلغنی تکلم فی شیء من القدر واللہ تکتب الیہ. فرمایا بس یاری ہو گئی، میں سنیا کہ تو تقدیر کے بارے دم کی تھی، آج تو بات میں خط نہیں لکھنا، ہو گئی یاری. اتنے کی کہہ رہے نہیں جی وہ بھی اہل سنت تو ہے، میں اہل سنت کی عبداللہ بن عمر کا کتنی غیرت نہیں کرتے تھے. ایک حضور کی نبوت کو جاتا تھا، ایک امام اعظم کو جاتا تھا، ایک ممتاز قادری کو جاتا تھا، ایک صدیق اکبر کو جاتا تھا، پھر اہل سنت وہ اہل سنت ہے اتنا بڑا کہ وہ ذکر ہے کوئی. میں دیکھی شریف کا کام ہی پیار کرنا کہ مفتی صاحب لاہور میں چل کے جا کے ایک بندے کا چیلنج قبول کیا. سبحان اللہ، ایک وہ ادارہ ہے کہ ہم دونوں کو داخل نہیں ہونے دیں گے، بھائی تو پھر دس دن کھڑا کہنے پاس ہے بھائی بھائی جی دروازہ بند کرنے کا مطلب تو کھڑا کر کے نال تو کیڑے دین کی ہیں تو کیڑا تو سے دین بنا پڑھا دے ہو دین جی ہم ان کو بھی داخل نہیں ہوتے ہونے دیں گے جو رسول اللہ کی نبوت کے جو ہے وہ قائل ہے ان کی نبوت کو ماننے والے ہم ان کو بھی داخل نہیں ہونے دیں گے اور جو ہم کے ہم کو بھی داخل نہیں ہونے دیں گے. مدرسہ بڑھیا کس واسطے؟ بولے میرے واسطے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ جامعہ پوری علیہ کے حضور کے دین کی غیرت واسطے نہیں اٹھن گے، یہ اسے علماء پڑھ کے اپنی اپنی سیدھیاں کرتے رہے گا جب حضور کی ناموس کے مسئلہ آ رہے ہیں.
ਕਿਤੇ ਮੌਲਾਨਾ ਨੂੰ ਠੰਡਾ ਲੱਗ ਜਾਏ, ਕਿਤੇ ਮੌਲਾਨਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਧੱਕਾ ਨਾ ਦੇ ਦੇਵੇ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਵੀ ਝੂਠ ਮਾਰ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਤੇ ਜਾਵਾਂ ਸਿੱਧਾ। ਵਾਹ ਵਾਹ, ਝੂਠ ਹੈ ਤਾਂ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਟੀਆਂ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਕੋਈ ਸ਼ੇਰ ਪੜਦੇ ਹੋ ਨਾ ਮੂਸੇ ਰਸੂਲ ਦਾ ਮਸਲਾ ਆ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੌਲਵੀ ਕਿਹ ਪੜਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਮਸਲ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜੀ ਕਿਵੇਂ ਸਮਝਦੇ ਹੈ ਜੀ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਮਾਲੇ ਨੇ ਤੁਹਾਰੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਮਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਕਿੰਨਾ ਬੜਾ ਸੂਫੀ ਦੇ ਕੇ ਇਹ ਵਿਚਾਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸ਼ਾਇਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੇ ਉਹ ਜੀ ਜੇ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਜੰਗ ਮੁਨਾਜ਼ਰਾ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਕਦੀ ਤੂੰ ਕੀਤਾ ਤੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਲੈ ਚੰਗਾ ਕੀਤਾ ਰੋਟੀਆਂ ਖਾ ਗਿਆ ਸੁਣੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਕਦੀ ਦਿੱਤਾ ਕੋਈ ਇਲਜ਼ਾਮ ਕੀਤਾ ਸਾਡੇ ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਬਾਤ ਕੀਤੀ ਜਾ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਡੰਡੇ ਪਾਉਣ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰੇ ਹੋਏ ਨੇ ਤੇ ਬਾਕੀ ਸ਼ਾਜੀ ਕੋਲ ਉਮਰ ਹੋ ਜੀ ਡੰਡੇ ਪਾ ਕੇ ਸ਼ਾਜੀ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਰੋਟੀਆਂ ਤਾਂ ਦਵਾਈਆਂ ਕਿਸ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਡੰਡੇ ਵਾਸਤੇ ਦਵਾਈਆਂ ਹੋਰ ਤੂੰ ਆਪ ਦੌਰਾ ਵਿੱਚ ਥੋੜਾ ਕੁ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆ ਗਿਆ ਉਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੋਟੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ ਉਸਤਾਦਾਂ ਦੀਆਂ ਤਨਖਾਹਾਂ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਤੇ ਜਦੋਂ ਦੀਨ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਤੇ ਜਨਾਬਾਂ ਗਿਰ ਗਏ ਸੱਜੇ ਮੈਂ ਜ਼ਬਰ ਤੇ ਕਿਆ ਮੋਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਵੇਖਣਾ ਸੀ
فرمانے جدوں میں سنیا حدیث گڑ پر کرتا ہے تسی علماء پڑھیا نا 20 صفحے موجود ہے ادھر مسلم شریف میں آ فرمانے من میرے نزدیک اس باب نال میں نہیں زیادہ معلوم پتر کی میں نہیں ہن تا کیڑی رہ گئی بھائی گل رسول اللہ دے بارے بندہ کر بیٹھا ہن اونوں بچانا ہن جناب نہیں جی فلاں ہے نہیں جی فلاں ہے نہیں جی فلاں ہے نہیں جی وہ قاعدے کے خلاف ہے نہیں جی اس نے رسول تو بڑا بھائی کیا ہے کام کام تو سبابی بھی بڑا بڑا کیتا جی عبداللہ نے مبارک زیارت کرنا چاہ رہے لیکن بابا جب ہاتھ سے ہٹ گیا عبداللہ نے مبارک کرنا میں نے نہیں میرے نزدیک احبا وہ زیادہ معلوم ہے ان میمنیاں بس ہن جناب صاحب دا تاج بنائی ایک میمنی کینیڈا وچ بیٹھی یعنی 13 گھنٹے دی تقریر آئی ہوئی 13 گھنٹے دی اس طرح کاڈے تے پتہ نہ پنڈا چ کوئی پیسہ اسا پوری نہ کی تے میں اپنی چارپائی تے کہہ تے ویکھیا تے کون بیٹھی میں اگے بول گئی تے کی بیٹھی ان کا منڈا آیا ہوا کہنے نو روز جب کوئی بھی لگی تے کون چارپائی تے وڑ گئی انہوں آئی ہوئی سی تقریر 13 گھنٹے دی تیسری رات کتوں کٹی بھائی یا سن 13 گھنٹے کے بجائے اتنی گل کر بھائی غازی ممتاز نال کھڑا یا غازی ممتاز دے مخالف اے دو لفظ کی گل کرنی چاہیے 13 گھنٹے کی تقریر ساڑھے وہ جی بڑا علم ہے اس کو میں کہ جی بڑا علم ہے تھلے اردو والے تھلے رکھ کے نا اردو والی اتنے عربی والی کتاب رکھ کے پڑھنا میں اس نے منن والے کو چیلنج کیتا ہوا کدو کا جب جواب کوئی نہیں آیا میں آخر 3 مہینے جو تو مولا تھے 3 مہینے آلہ حضرت پریمی کے فتاوا دیتی ہے کہ پہلی جلد کا جڑا خطبہ ہے 3 مہینے انہوں مولا دے جب تو مرضی گھنٹے رٹائے ترجمے نال ماں اعراب سنا دے اسی انہوں مولوی مانگا ہوں تو جب تک بڑی دور رہا ہوں لیکن اے لوگ نماز تو سامنے پڑے گا فتاوا دے جی اکرانا میرے کو اٹھیا انہیں تو اسی پڑھوانا ہے یہ بھی میرا آپ لگ چکے جب پڑھ ہوئے تو ترجمہ کہاں جاوے گا شاگردوں جب مولوی پھر جائے بچا تو میں تو اس گل کو بھی ڈرانا کہ منافق کی زبان کے کلمہ حق جاری ہو جائے اس گل کو میں تمہیں ڈرانا کہ شاگرد بڑے دانا سن انہوں نے کہا حضور ساڈے کو کوئی تھرمامیٹر ہے سانو کی پتا چلے گا کہ مولوی صاحب حق تو ہٹ گئے سانو کی پتا چلے گا کہ منافق کی زبان کے کلمہ حق جاری ہو گیا آپ نے فرمایا فرمایا سوال تو ٹھیک کیتا ہے فرمایا جدو کسی بڑے مولوی کی گل میرے کو پہنچے اس ویلے تیری زبان سے کرنا جاری ہوتا ہے یہ کی کہنا چاہتا مولوی وہ اس نے غلطی کی سمجھ لو مولوی رائے فرمایا تیرے پر جو تو سمول کی دیتا کرو جی تے تو نے کمی ما تشابہ آلے کا میں کل مدل حکیم تیرے اس حکیم مدل میں مول بھی دیتا تو کمن نہ آلے یار ہی او مول بھی ہے جنو کم سب نے خیران نہ کی تنویر و نفسات نہ کی انشاء نے تو حیدر سالت نہ کی تو پریشان ہو جائے تو کمی تر میں مول بھی نے کی کہنا چاہتا ہے یار تو اس ویڈے سمجھ لگی ہو مول بھی
زامر شان گل دے کی دسی اے مال دے جبل دے دسی تے فرمایا بندہ غلط ہوے منافق دی پہچان کی میں دسی تھی فرمایا بندہ غلط ہوے تو دی گفتگو سن کے متاثر ہو جائے فرمایا اے ہے کی منافق دی زبان تے کلمہ ہے حق دا ہے ایسی منافق اے میرے یار ویسے جڑا مارے ہوے تے تسلی ہو رہی ہے اے صورت حال خوفناک میں گفتگو کی لمبی چوڑی کوشش کر کے میں تو ویسے زیارت پر سے آیا جامع اے شاہ صاحب فرمانے کہ میرے ابا جی نہ میں گیا ہوتے لاہور کے خطیب صاحب کا ملاقات ہوئی تو خطیب صاحب بھائی میرے ابا جی روٹی ہاتھ کمائی کے کہنے کے بھٹو کیا کام بڑے غلط ہے بھٹو نے یہ چرچا جو آئے کہ پھر کمان بھائی بھٹو کیا کام بڑے غلط ہے کہنے کوئی سانو یقین ہو گیا شاہ جی فرمانے میں میں بھی یقین ہو گیا کہ باٹی چوک پہ سانو کسی چھوڑا پھیل گیا مولی صاحب نے اتنا ڈرایا یا کہایا اصل تک ٹائم ہوا کہ حضرت پیر سید محدث سے حافظ الحدیث میرے پاس الفاظ میں منازع ہے مکاو ہے ہمارے بزرگ سلام اس پر کہ جس کے نام لے وہ ہر زمانے میں پڑھا دیتے ہیں تو بڑا سر فروشی کے بزرگ ہے یہ قیامت کو پتہ چلے گا حضور کے غلام کے تو حضور پر چلیں گے ہم سب اشر چلیں گے شاہ ابرار کے ساتھ اور قافلہ ہوگا رواں قافلہ اسلام کے ساتھ یہ تو تعلق کی محبت کا اثر ہے ورنہ کون روتا ہے جو پڑھ کر چلو تھی شادی دیوانے پر اثر سا ٹائم ہو جاتا میرے والد گرامی نے فرمایا مولانا عبد الطیف صاحب کہ انہوں نے مولانا نیازی پور لے جاؤ لکشمی چوک کہنے تھے نیازی صاحب کو اسی پہنچے کہ نیازی صاحب فرمانے بھٹو کون ہوتا ہے ہم یہ کر دیں گے بھٹو کون ہوتا ہے ہم اسپیکٹ کر دیں گے کہنے میرے ابا جی نے دسس بھیجن کا مقصد سی بھائی دوست جن بندے کو بیٹھا تو میرا تو پتر وکی بھی نہیں پہنچ رہا انہیں کہا شیرا تعلق کی ہوا کہنا ہے بھیڑ نے سب تبلیغ کی تھی کہ تمہیں اللہ سے ڈر نہیں لگتا تم روزانہ ہمیں کھاتے ہو اللہ کو کیا جواب ہو وہ کہنے لگا میں شیر کہنا میں ڈر گیا کہ بھائی قیامت والے دن میں بھیڑا جو روز کھانا میں بھائی بھیڑ میں کیا اسے کی کریں گے انہیں کہ جس طرح ہم کھا سکتے ہیں تم بھی کھاؤ وہ شیر بھیڑا مل کے چلے وہ کسی بندے نے سمجھایا چلیا تیرا کام کھا کھانا نہیں پھر شیر چھڑیا تے بھیڑ نو پیا لے کے دم تے گھس کے سر ساڈے بڑے نے میرے والد دے گرامی خود اسی اے نہیں مطلب کوئی تعلیم ہے زمیندار ہاں بار اپنی زمین شری ہے والد صاحب دام کی رکھ دے سر تے راکھ کے دادان پن کے مان دے سر تے میں کہنے لگا میں اتنا دال پڑیا ہے تے سول دے کھائے کہندے نو اپرا تے ماضی پر تے پتہ ہاں نہیں پتہ راکھ کے دادان کو تو دے دم گھس رہے نا پن کے لوگ پائے نے تلو جو دال کو لینا تے دم گھس رہے نے میں کہا اچھا جی یہ کی مطلب دی رہے ہیں گل سمجھ آئی وہ جب وہ گھا کھا کے آتے کان سے گھسا بیٹھا تے ہن جب پوچھ رہا بھیڑ والی تے بھیڑ وچ چک لیا کوئی نہ پھر واپس آ گیا یہ کتاب ہے شیش را تا حدیث کو انہاں کیا کہو گے کوشش نہیں کھان دے انہاں کہتے ہیں اپ کا پتہ تھا کہ یہ ہے کہ شیر بھی گھاس کھائے دم بھی گھسا بیٹھا علی کلمہ شیر ہے دنیا میں
سینے میں رہے راضی کو تو کام نہ تو بے اندر کرتے نہیں کبھی معلوم کو تے وہ سے زیر انہیں آئے لاٹ اپنے پتر دن جائے رہے ہوئے مسلمان ہم صدا غلام کو رکھ رہے ہیں صدا ہم نے غلام بنا کے رکھ رہے ہیں وہ تا پتر کہنے لگا ہو اپا جی کی یہ تے آٹھ کر مارا لائے کہ بدر پر ناس کو انہیں انہوں کو غلام کو رکھ رہے ہیں یہ تے کشتیاں چلا دیں گے انہوں نے تیر لگے دے تے خود تو بیرم پر قابل تے کہہ دیں گے انہوں نے کون غلام بنا چلتا بات کرنا اور تے سرنگی جڑی گل کیتی نا اج او ساڈے بچے اسی دی مدد سی او جی اپ نے اسی اپ نے جدید نہیں پڑھ اپنے میٹرک ٹھیک کی اور میٹرک میں اپ کو میٹرک کیتی دورا اس کرن کو بات کرائے میں نے اے جے 10 سال لگانے نا اس کے بعد بچے نماز بھی کوئی نہیں آتی سانو 10 سال دے او اسی بارے بچے بنا کے دی اے ساڈے رمضان تو ہوا کیتی ہونی کچھ بھی نہیں پڑھائی تنخواہ دنیا کا پیچھے قسم خدا میں کہہ رہا پروفیسر سائنس کالج راو استتاو دے شہر نظری وہ بھی جمعے تو بغیر گزارا پھر بھی ممبر دے محتاج اس دا ممبر دی لبنیاں اور کائنات وچ پیرن کوئی نہیں بہنا کسے دے حضرت سید ابو البرکات رحمتہ اللہ علیہ کول مولوی صاحب آئے نا کہ مقتدیاں بڑے زیادتیاں کردے آپ نے فرمایا جلیا جمعے والے دن وہ بھی تے تیرے پیرج بیٹھ کے صبر کر دیں تو بھی کوئی صبر کی اس واسطے اپنے عزائم بلند رکھنے تسی ہاں دینی مدارس تے طلباء قیامت تک رسول اللہ دے مہمان ہیں انشاءاللہ انشاءاللہ تے مہمان نو بھی کوئی میزبان دا خیال رکھنا چاہیے کھاؤ نبی پاک دے دین دے اس مہنگائی دے زمانے چ بل بھی جناب 50,000 مدرسے تے آئے کھڑے تانوں بلاں دا پتہ نہیں استاداں دی تنخواہاں دا پتہ نہیں روپے مہنگائی مدرسے مہنگیاں دے سستیاں تانوں پتہ تاں نہیں پتہ بجلی کتنے چلی گئی تو ہر پڑھ رہے ہو جناب وہ کتابوں میں اسی سوچ کے جناب جا کے جانے ہوں تے کہنے کہ استاد پھٹیاں رکھ کے سانو پڑھاؤں اتنے اسی تواڈے نال اٹھائیے کیوں تواڈے اسی نال اٹھاندے ہیں اس واسطے کہ جب حضور دے دین دے گل آوے تے پھر اٹھ کے نہ کرنا ہے خطاب کرے دا اللہ تعالی فرمائے تو تیر اللہ ہم دے گھر سبحان اللہ حال کرنے دا ویلا آ گیا نا حضرت سید ابو الاصحاب قاضی کو جب پتہ چلا نا امی ابا سے جیل حیدرآباد جیل سے کہ میرے پتر کو پھانسی ہو گئی سید خلیل احمد قاضی کو آپ نے فرمایا ساری
اللہ کے نبی پاک کے دین کے روٹیاں کھائیں اب حلال کرنے کا وقت ہے اب حلال کرنے کا تو آپ جو بھی یہاں پڑھ رہے ہیں اس لیے وہ میں بات آخری ختم کر کے ترکاری اس تعلیم کے انتظام میں گیا چاہنا لوگ تے فرقی کہ انہوں نے کہا یہ غلام نہیں رہن دے مسلمان انہوں نے کہا میں تینوں دستا ہے سدا غلام رہن دے انہوں نے کہا وہ کی انہوں نے کہا تعلیم کے کتاب میں ڈال کر اس کی خودی کو ہو جائے بنائے تو جد اچھا ایسے کہ تینوں تعلیم میں ہو جی پڑھاؤ جڑیاں گلا اگریزا کرن گیا مسلمانوں نے پتر کر گھر بیٹھ کے نہیں جی اور جو دین بڑا سخت ہوتا ہے دین میں اتنی سختی نہیں ہے دین دین اللہ سے پھیلا ہے دین دروازے سے نہیں پھیلا خود اٹھ کے تقریر کر اسلام سے تلوار سے نہیں پھیلا میں کبھی تلوار مار نہیں پھیلے تھے رسول اللہ تلوار پکڑ کے کتنے بدلوات کی خود تشریف لے گئے جب آپ آئی دنیا تو تشریف لے کر کے حضور کے ساتھ دنیا میں ایک روپئے بھی کوئی نہیں سی اگر ہے تو دو روپئے بنتا تو ڈھائی سے دو راڑی کا اور نہ آپ کی ذرا نہیں ہوتی کون سی ریل رکھی ہوئی چمن سے بدلے اور سدی کے اندر میں بات سنائی لیکن بارہ کے ساتھ نہیں اندر بارہ حضور کے ساتھ لڑ رہی ہے سبحان اللہ یہ کی پیغام دینا سی اپنی امت کو میرے نال کیا عمل کرنا کافر کی موت سے کی نارا جناب جس کا دل کون کہتا ہے اسے مسلمان کی موت مار خالی تلوار نکالنا مولوی صاحب کے ڈنڈے کمی جانا انہوں کی بات ہے تلوار پتہ اس لیے کہتا ہے تو وہ اس لیے ہے کہ خالد بن ولید کا میں ان کے شام گیا خالد بن ولید کے مزار ہوتے تھے آپ کا فرمان لکھے ہوئے ہیں قوم خالد بن ولید کی نہ حضرت اور وفات ایک اپ خالد بن ولید اس ویلے کی تھی جب دنیا کو جان لگے یہ کی تھی نبی کو صلی اللہ علیہ وسلم وما فی جسدی شبر الا وفی ذرات من سیف او صا او الا ذرات من سیف او راح وما فی جسدی شبر الا وفی ذرات من سیف او لم یدم بصحن ناقانت الذرون من آپ نے فرمایا میری جسم سے بالشت کا نہیں بچی تھی جس سے تلوار سے تیر کے نظر اللہ اللہ یہ ویسے تو کرنا جناب ہمارا حق جو ان پر قربان ہے جب سب کچھ قربان کر چکیا دو باری سدائے موت سن کے نچ چکیا جبر و کار نہیں یہ عشق و بستی ہے کہ جبر و کار سے ممکن نہیں جہاں پانا قاضی و کار تو پیسے دے دیتے کسے ہن بھی مطمئن بیٹھے آئے اہل سنت نے کسے چکے کسے لے گئے ہوئے بڑے ہو آپ ہی جناب بڑھے دیتے لو جی تعلیم پڑھائی کہنا ہے اب یہ تلوار کا زمانہ نہیں ہے یہ قلم کا زمانہ ہے یہ جی قلم خود چلائے ایک شاعر نے بڑی عجیب کر دی تھی کہ کتنا عجیب رد عمل تھا عمل کے بعد کتنا عجیب رد عمل تھا عمل کے بعد کہ احساس کم تری کے لیے برتری بھی کی کتنا عجیب یعنی ہوں جڑا تیرے کو ہو گیا اس کے اوپر پھر 13 گھنٹے اس کے اوپر پھر ہمیں جناب منانے والے ان پیسے دیتے جا رہے ہیں اوے ساڈی جماعت نہیں چھڑدی او ساڈا فرمان نہیں کرنا میں آکھا نا اے ساڈے کنے چمک دے چہرے بیٹھے اے سارے چمک دے چہرے بیٹھے انہاں وچ کسے نوں 10 روپے کسے نہیں دیتے کہ غازی ممتاز کی حمایت کرو اندر والا ایمان کہتا کہ جس نے حضور تے جان کو سوال کیتی تا ناز رہ گا سبحان اللہ غازی ممتاز احمد قادری زندہ باد چلو صحیح کر کے لا لو مذہب ہیں اور وہ غیر جیل کے مسلمانوں کو کچھ امریکہ کتنا منوا دے
کہ لا جنگی تے مسلمان کو کچھ کانٹے نال کام کر کے فلوا دلا یا اپنے جسم چڑھتا ہے مار دے انہاں کو کچھ کچھ یہودی نصارا دے ہتھ جات پانا اجے تک ساڈی قوم نو بیداری نہیں آئی اور مولانا مفتی فضل رسول صاحب سے کوتے والے اللہ خدا لے کی کہ انہاں نے کئی جیل تسی اٹھو گے تے گل بنے گی جب ہر بندہ مستی اتے دا شکار ہو جائے اور کبھی نہیں میں گل نہیں کرنی کہ گرفتار نہ ہو جاواں تے پھر تسی اے اپنے بڑے وارث دا نام نہیں لینا کدی تسی جنہاں دے وارث ہو علامہ فضل خیر آبادی ہیں جڑے بستر مرد تے بھی انگریز آخری والی کیا تے انہاں کہا مولوی اے تھلے کہہ کے فضل ہر کوئی ہو رہے کہ تیری کالے پانی دی سزا معاف ہو سکتی ہڈیاں گڑ گئیاں لیکن باقی ہندوستان میں مولانا قطب شاہ سیرمانی نے لکھا علامہ اٹھ کے بیٹھ گئے اٹھ نہیں سن سکتے لیکن غیرت ایمان نے انہوں نے فاطمہ کی جوش مارے اٹھ کے بیٹھ گئے آپ نے فرمایا کمینے تو کی سمجھتا ہے میں جسم کر گیا سڑ گیا میں ڈر گیا اے دیکھ فضل حق کے ہزاروں کی عمر اینی سزا دے ہو تو پھر بھی فتوا یہی ہے کہ تمہارے خلاف جہاد فرض ہے ساڈے بڑے نے یہ کہہ دیا کیوں اللہ تعالیٰ اس گلشن کو سلامات رکھے آمین آپ کو جنافع اور مجھے بھی جنافع عطا فرمائے آمین